वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में एक दफ़े फिर हम बात करेंगे पीडीएम के अंदरूनी इख्तलाफात और अपोजिशन जमातों के एक दूसरे के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं। अवामी नेशनल पार्टी पीडीएम की तरफ से सेनेट अपोजिशन लीडर के मामले के ऊपर पीपीपी को सपोर्ट करने की वजह से जो उनको शो कॉज नोटिस दिया गया, उसके ऊपर बतौर एहतजाज उन्होंने इत्तेहाद से अलहदगी कर ली है। इसके साथ साथ ANP ये भी इल्ज़ाम लगा रही है कि नवाज लीग और JUIF ने पीडीएम को हाईजैक कर लिया है और बाकी जमातों को डिक्टेशन दी जा रही है। JUIF का भी ANP और पीपल्स पार्टी के इल्ज़ामात के ऊपर एक सख्त रद्द अमल आया है। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने दोनों जमातों की जानिब से सेनेट अपोजिशन लीडर के इंतखाब में बाप की हिमायत को हासिल करना एक रुस्वा कुन अमल करार दिया है। ताहम इसके साथ साथ आज जो एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि ANP ने NA249 कराची के जो बाई इलेक्शन है उसके अंदर नवाज लीग के उम्मीदवार के हक़ में दस्तबरदार होने का जो उनका अपना कैंडिडेट था उसका ऐलान कर दिया है। एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करने वाली ये दो जमातें जो हैं उनका ये सियासी इक़दाम खासा हैरान कुन है। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो भी बदस्तूर खामोश हैं इस पूरी लड़ाई के अंदर से। उनकी तरफ से अभी तक कोई बात या स्टेटमेंट जो है वो सामने नहीं आई, जबकि PPP ने शो कॉज नोटिस का जवाब देने के साथ साथ इस्तीफ़ों के मामले के ऊपर भी अपनी CEC का जो इजलास है वो मुनक्किद करना है। आखिर ANP ने जो ये इंतहाई कदम उठाया है ये क्यों उन्होंने फ़ैसला किया, क्या मजबूरी थी उनकी? क्या JUIF अब PPP और ANP की से मुकम्मल तौर पर बदज़न हो चुकी है? इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमाए JUIF के, और हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद खान साहब, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात अवामी नेशनल पार्टी। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी जाहिद खान साहब, सर बताइएगा कि शो कॉज नोटिस मिला, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अभी सोच रही है, आप लोगों ने तो एकदम फ़ौरन से फैसला सामने आ गया। क्या कुछ पहले से भी तहफ़्फ़ुज़ात आप लोगों को थे, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं दिस वाज द लास्ट स्ट्रॉ दैट ब्रोक द कैमल्स बैक? क्या आपने फ़ौरन ही फैसला कर दिया और उसको फिर अनाउंस भी कर दिया? देखिए, नहीं, ऐसा नहीं है। जो आपको पता है कि अवामी नेशनल पार्टी का अपना एक तारीख है। हमारा तारीख 100 साल पे मुहित है और हम एक डिसिप्लिनरी पार्टी है। हमारा एक सोच और एक नज़रियात है और उसके तहत चल रहे हैं। हमने आज तक देखे ना, हमने ऐसे इकदाम क्यों उठाया कि 3 दिन पहले हमारे पास ये लोग आए हुए थे, गफूर हैदरी साहब भी थे, खाकाना भाई साहब भी थे, अवैस नूरानी भी थे, और हमने उनसे ये मसला ये बात उन्हें उठाई। हालांकि ये हमें पता था कि जो फैसला हुआ था हम उससे आज भी इनहिराफ नहीं करते। फैसला ये हुआ था कि चेयरमैन पीपल पार्टी का होगा, लीडर अपोजिशन मुस्लिम लीग नून का होगा, और डिप्टी चेयरमैन के लिए कमेटी बनी थी जिसपे ऊपर फिर वो कहते हैं कि मैं इफ्तिखार हुसैन ने दुआ की, तो उसके लिए वो कमेटी बैठी और फिर उसमें फैसला, क्योंकि बलूचिस्तान की कुछ जो पार्टियां हैं वो कहते हैं कि हमें हक है, हम हमारे भी कुछ लोगों ने कहा कि हमें हक है, लेकिन फिर डिसाइड ये हुआ कि चूंकि तीसरी बड़ी पार्टी मौलाना फजल रहमान साहब की और ये सेनेट में, तो ये डिप्टी चेयरमैन उनको दिया जाए। फिर इसलिए वो दुआ की बात जब होती है। लेकिन एक बात ये मुझे बता दे कि जो इत्तेहाद है ये तो बराबरी की बुनियाद पे होते हैं। इसमें कोई ऊंचा कोई नीचे नहीं होती, कोई बड़ी पार्टी कोई छोटी पार्टी नहीं होती है। हर एक पार्टी का अपना एक इस्तेकाक होता है, उसके अंदर होता है। ये जब आप हमारे पास आए तो हमने उनको बता दिया कि ये वाकया ऐसा हुआ है। हमने कोई इनकार नहीं किया, हमने तो सब कुछ बता दिया। हमने उनको ये भी कहा कि ये आपकी इतराज़ात, ये आपकी चीज़ें जायज़ है, इसके लिए आप ऐसे करें कि मौलाना फजल रहमान साहब को कह दे कि पीडीएम के सरबराही इजलास बुला ले, और जब सरबराही इजलास बुला लेगा तो ये सारे मसाइल उसके अंदर डिस्कस होंगे और इसको हल भी हो जाएगा, क्योंकि ये मसाइल तो होते रहते हैं। बिल्कुल सही सर, जाहिद साहब आप बिल्कुल सही बात करें। सर यही बात ज़रा पूछते हैं कामरान मुर्तज़ा साहब से। कामरान साहब, ये बात PPP की तरफ से भी बहुत हो रही है, जाहिद ने भी अभी की, कि एक इत्तेहाद था, इत्तेहाद के अंदर अगर कोई एतराज़ात थे तो सरबराही इजलास बुलाया जाता है। ये शो कॉज नोटिस, और वो भी इस तरह सीक्रेट सी मीटिंग करके सबको उसमें बुलाया नहीं, फैसला कर लिया, व्हाट्सएप कर दिया। सर ये पाकिस्तान के अंदर जो अपोजिशन के इत्तेहाद हैं ये उसकी रिवायत है तो नहीं? सर जायज़ बातें हैं इनकी, जायज़ बात है। इसमें कुछ मामला वो कहते हैं ना कि वो बुराई जो है वो अकेले नहीं आती है, तो वो ये मसाइल जो है ना वो अकेले नहीं आए। ये मौलाना साहब बीमार, उस वहाँ पे मरियम बीमार, ये अच्छा, फिर वो इधर से जो है ना वो दोनों तरफ से
کوئی ایسی بیان بازی ہو گئی، اپوزیشن لیڈر کی سلاٹ پہ کوئی غلطیاں ہو گئیں پیپلز پارٹی سے، تو یہ مسائل جو ہے نا وہ کچھ تھوڑے سے گمبھیر ہو گئے، اور پھر جب الجھتے ہیں، جب کوئی مسائل گڑبڑ ہوتی ہے تو پھر اس میں گڑبڑ زیادہ ہوتی جاتی ہے. پھر ہمارے بھائی اے پی والے دوست، ان کی طرف سے جو ہے نا وہ ایک دم جلد بازی میں فیصلہ ہو گیا. ان کی بہت بڑی تاریخ ہے، ان کی بہت بڑی جدوجہد ہے، غفار خان صاحب سے لے کے ولی خان صاحب، اسفندیار ولی کے ساتھ تو ہم اس میں سینٹ میں کام بھی کر چکے، اور ہماری دوستی بھی ہے، احترام بھی ہے، اور این پی کے سب دوستوں سے احترام کا رشتہ ہے. مگر ہو گیا ہے یہ نا، اب اس معاملے کو کامران صاحب معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں سر، تو آپ کی باتوں سے مجھے ایسا لگا جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ مولانا صاحب بیمار تھے تو یہ شو کاز نوٹس بھیجنے کا غالباً فیصلہ ان کا نہیں تھا اور ان کو معلوم بھی نہیں تھا. میں نے نہیں یہ بھی نہیں کہا، میں نے یہ بھی نہیں کہا، مگر یہ میں ہاں، کیونکہ میں اب ایسا ہے کہ بہت سی چیزوں میں ہم اندھیرے میں ہیں. مولانا صاحب سے ہم مل نہیں پا رہے، ہم کو ایون پالیسی سٹیٹمنٹ بھی نہیں پتا کہ جماعت کا اس وقت پالیسی سٹیٹمنٹ کیا ہوگا. مگر سٹل جو ہے نا ان دوستوں کی بہت جدوجہد ہے. نوٹس کا فیصلہ کس نے کیا؟ مولانا صاحب نے اگر نہیں کیا تو یہ میں نے نہ ہاں میں بات کی ہے نہ میں بات کی ہے. میں اس کو جو ہے نا اس کی تردید کر رہا ہوں. دیکھیے فیکٹس کو ہمیشہ جو ہے نا، باقی چیزیں تو میرے اپنے آرگومنٹس ہو سکتے ہیں، مگر ایٹ لیسٹ ہم کو اس حد تک آنیسٹ ہونا چاہیے کہ فیکٹس جو ہے نا وہ ہم صحیح دیں. اور جہاں پہ فیکٹس ہم کو نہیں پتہ ہوتے تو وہ فیکٹس جو ہے نا ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ. تو اس میں بھی جو ہے نا مجھے نہیں پتہ اس فیکٹ کا، مگر جو ہے نا وہ کچھ جو ہے نا وہ کچھ ان سے ہو گیا، کچھ ہم سے ہو گیا، کچھ کسی اور سے ہو گیا. یہ ہم سارے جو ہے نا اس کے لیے، مگر ہم سب کی جدوجہد جو ہے وہ میں زاہد خان صاحب سے کہوں گا، بلکہ ان کی بڑی پارٹی لیڈرشپ سے، کہ آپ کی اپنی ایک تاریخ ہے، آپ کی اپنی جو ہے نا کامران بہت صاحب بڑی معاف کریے گا آپ کی جدوجہد ہے. بات کو دوبارہ کاٹ رہی ہوں. زاہد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں بیفور وی گو آن اے بریک، ذرا وہ بات کر لیں اپنی. جی زاہد صاحب. نہیں، میں بس وہی بات کر رہا تھا. دیکھیے مرتضیٰ صاحب نے بالکل صحیح بات کی، اور یہ ہماری کوشش بھی یہی تھی. جب غفور حیدری صاحب اور خاقان بھائی صاحب اور اویس نورانی صاحب آئے تھے، ہم نے ان کو یہی بات کہی تھی، اور ہم نے یہی کہا تھا کہ مولانا صاحب سے ضرور بات کریں. ہم نے بلکہ یہی خاقان عباسی کو کہا کہ آپ میاں نواز شریف سے بات کریں، کیونکہ یہ جو پی ڈی ایم بنا ہے، یہ 2018 کے الیکشن پہ جو جس ملک میں جس طرح کی دھاندلی ہوئی تھی، عوام کے اوٹ کو پامال کیا گیا، تو یہ اس کے لیے اتحاد بنی تھی. اس کی 26 نکات پروگرام ہے. اس پروگرام کو آج بھی ہم سپورٹ کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہر ادارے کو آئین کے اندر رہنا چاہیے، اور کسی بھی ادارے کو دوسرے ادارے میں مداخلت نہیں چاہیے تھے. اسی کے لیے بنی تھی. تو یہ ایک عوام کے سارے نظریں ہیں اس پی ڈی ایم کی طرف، کیونکہ جب پی ڈی ایم بنا تو عوام نے ویلکم کیا. تو پھر ہم نے کہا تھا کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سربراہی اجلاس بلا لیں. ہاں، یہ واقعی کہ مولانا صاحب بیمار ہو گئے، مریم مدر بیمار ہو گئی، لیکن پھر جلدی کیا تھی کہ یہ خواہ شوکاس نوٹس بھیجنے کی؟ کیا وہ تو ویسے بھی جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو گیا تھا لیڈرز اپوزیشن پہ. تو وہ بعد میں بیٹھ کر یہ مسائل تو حل ہو سکتے تھے، یہ بات چیت کے ذریعے ساری چیزیں حل ہو سکتی تھی. اس کا تو یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بالکل صحیح سر نیچے دکھانے کے لیے آپ اس کو نوٹس بھیج دیں یا جو بھی چیز بھیج دیں. یہ دیکھیں، یہ کہیں بھی نہیں ہوتا ہے. وہ نیچے دکھانے کے لیے بات ہوتی ہے. پھر ہمارے ورکر ہم سے پوچھتے کہ یہ کیا بات ہوئی، کبھی ایسا ہوا نہیں ہے، یہ پہلے بار ہو رہا ہے کہ جی. اور ہم بالکل صحیح سر اگر بیانات دے رہے تھے پیپل پارٹی اور نون والے ایک دوسرے کے خلاف دے تھے. ہم نے تو کسی کے خلاف نہ بیان دیا تھا، یعنی کل تک نہ کسی کے ساتھ متعلق بات کی تھی. بلکہ جب ملاقات ہوئی تھی اس پہ بھی ہم نے کوئی تبصرہ کوئی بات نہیں کی تھی. خود جو لیک ہوا تھا، جو ہوا تھا، ہم نے تو اس کی بھی ذکر نہیں کیا تھا. تو ہم تو ایک ڈسپلنری پارٹی ہے، ہم تو عزت کرتے ہیں، عزت مانگتے ہیں. ہم برابری کی بنیاد پہ ساتھ دیتے، برابری کی بنیاد پہ حق مانگتے ہیں. صحیح. جی ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے دو مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے، اور امید ہے کہ تھوڑی دیر میں ہمیں زاہد صاحب بھی جوائن کر لیں گے، زاہد خان صاحب ای این پی سے. جی کامران صاحب، سر وہی بات بار بار سوال کہ سر مولانا صاحب کی طبیعت نہیں ٹھیک، مگر اس کے باوجود ایک میٹنگ بلائی گئی. پی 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 اور پی ایم ایل اے این پی کی شکایت یہ ہے کہ اس میٹنگ میں ہمیں بلایا بھی نہیں گیا، اور اس کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا کہ شو کاز نوٹس بھی بھیج دیا جائے گا.
تو ان کو تو شکایت یہ ہے، جیسے ہم نے آپ کو بھی سنایا بھی کہ پی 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 کے رہنما فیصل کنڈی صاحب نے کل کہا، ان کو شکایت مولانا صاحب سے ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ امید نہیں تھی کہ اتنے جو ایک تجربہ کار سیاستدان ہیں جن کو ہم نے مطلب کہ ہیڈ کرنے کے لیے کہا پی ڈی ایم کو، انہوں نے ہم سے مشورہ نہیں کیا، ہماری بات نہیں سنی اور شو کاز نوٹس ایسے ایشو کر دیا جیسے کوئی ہم ایک جماعت ہیں. اس میں میں اس بات کو مطلب ان کا احترام ہے میرے لیے، میں اس کو وہ نہیں کروں گا. فیکچول سائٹ پہ اگر کوئی غلطی ہوئی ہے مجھے اس کا علم نہیں ہے، مگر یہ جو نا معاملات مل بیٹھ کے حل کرنے کے ہیں، مقاصد عظیم تر ہیں. اور صرف جو نا اس وقت صرف ایک مقصد بھی اگر آپ سامنے رکھ لیں، جس طرح زاہد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو اپنے دستور کے اندر لے آئیں، اگر ہم اس میں بھی کامیاب ہو گئے تو یہ اس ملک کی 73 سالوں میں 72 سالوں میں سب سے بڑی کامیابی ہوگی. اور جب اتنے بڑے مقاصد ہوتے ہیں تو اس میں مولانا صاحب نے کیا کہا، حیدری صاحب نے کیا کہا، کامران صاحب نے کیا کہا، زاہد خان صاحب نے کیا کہا، ان کے پاس تو ان کے اسلاف کی بہت بڑی تاریخ ہے، ان کی جد و جہد ہے. کیا وہ ان چھوٹے چھوٹے جو نا اسٹیشنوں پہ رک گئے تھے. زاہد صاحب، سر یہ کامران صاحب کی بات آپ کو لگتی ہے کہ یہ ایک ایسا کوئی آرگیومنٹ ہے جس پہ اے این پی جو ہے اپنا فیصلہ ریکنسیڈر کر سکتی ہے، تبدیل کر سکتی ہے کہ جی مولانا صاحب تو بیمار تھے، غالباً ان کو معلوم ہی شاید چانس ہے. میں الزام کسی پہ نہیں رکھ رہا، کہنا نہیں چاہ رہے بالکل، میں وہی کہہ رہی ہوں. کامران صاحب الزام کسی پہ نہیں لگا رہے، مگر کامران صاحب کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ان کو یہ خدشہ ہے کہ شاید مولانا صاحب کو معلوم ہی نہ ہو کہ شو کاز نوٹسز جو ہیں وہ ایشو ہو گئے. تو سر اگر یہی حقیقت نکل آئی تو کیا اے این پی اپنا فیصلہ جو ہے تبدیل کرنے کی پوزیشن میں ہوگی؟ دیکھیں ایسا ہے کہ یہ حقیقت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ مولانا صاحب کو شاید پتہ نہ ہو. ہم تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب کو بھی پتہ نہ ہو. لیکن جب ان کی یہ بندیتے دیکھیں، خاقان عباسی ان کی پی ڈی ایم کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہے اور مسلم لیگ نون کی سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے. زاہد صاحب آپ معاف کریے گا، آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. زاہد صاحب آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کو بھی نہیں معلوم ہوگا کہ شو کاز نوٹسز ایشو ہو گئے؟ مجھے نہیں پتا. جو میں اپنی بات کرتا ہوں نا کہ ہم نے ان کو یہی کہا، حیدر ہوتی صاحب سے جب ہماری میٹنگ ہوئی تھی تو حیدر ہوتی صاحب نے یہی بات کی تھی کہ یہ جو باتیں ہیں یہ اپنے لیڈرشپ سے آپ کر لیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا. اور ان کو یہ کہہ دیجیے گا کہ آپ سربراہ اجلاس بلا لیجیے گا، اور جب سربراہ اجلاس بلا لیں تو اس میں یہ ساری باتیں ڈسکس ہوں گے اور حل اس کے نکل آ جائے گا. لیکن بدقسمتی سے کیا ہوا کہ وہ لیٹر آ گیا. اب لیٹر جب آ گیا تو ہماری آپ نے کہا نہیں کہ یہ ہماری اس طرح کوئی نہیں، کوئی دو بندے نہیں بیٹھے ہوئے تھے. ہمارے پورا ایک کمیٹی ہے وہ بیٹھی تھی، اور وہ جو مشاورتی کمیٹی ہم اس کو کہتے ہیں، آپ اس کو تھنک ٹینک کہتے ہیں، وہ بیٹھی تھی. 5 گھنٹے اس پہ بحث ہوئی ہے، اور 5 گھنٹے کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ چونکہ بد اعتمادی پیدا ہو گئی، بس کیونکہ اتحاد بنتا ہے اعتماد پہ، اور یہ ابھی بد اعتمادی ہو گئی تو اس میں ہمارے لیے رہنا ممکن نہیں ہے. اس لیے ہم نے پھر فیصلہ کیا کہ ہم اس سے نکل آتے ہیں. پیپل پارٹی کا اپنا کام ہے، وہ جانے اس کا کام جانے. جیوم اگر کیا تھا تو پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے آپس میں لڑائی تھی. ہم نے تو کوئی لڑائی نہیں کی، نہ تو جی آئی نے ہمارے خلاف بیان کیا، نہ ہم نے جی آئی کے خلاف بیان دیا تھا، نہ نون کے خلاف ہم نے دیا تھا. یہ تو ان کا مسئلہ تھا. لیکن اگر ہمارے سے کوئی غلطی ہو گئی تھی یا کوئی بھی بات قول غفور حیدری صاحب کے ہم نے معذرت کی نہیں کیا، لیکن یہ چیزیں ہوتی رہتی پارٹیوں میں. تو ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کا حل یہی ہے کہ آپ سربراہ اجلاس بلا لیں، اس میں ڈسکس کر لیتے ہیں، اس کے مسائل کا حل نکل آئیں گے. اور اگر ایسا ہوتا کہ ہم جانا چاہتے تو جب مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر میں آخری میٹنگ ہوئی جس میں تلخی ہو گئی تھی، آپ کو پتا ہے زرداری صاحب کی تقریر کے بعد، پھر وہاں پہ یہ ہوا تھا کہ جی پیپل پارٹی نے انکار کیا استعفاؤں سے. حالانکہ ہم نے تو 9 پارٹیوں میں شریک تھے، ہم نے مولانا صاحب کا ساتھ دیا. ہم نے کہا ٹھیک ہے، اگر پی ڈی ایم سمجھتی ہے کہ یہ ہماری استعفوں سے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم نے استعفا ہم تو پہلے لکھ چکے، ہمارے پاس پڑے ہوئے تھے. ہم نے کہا ہم استعفا دینے کو تیار ہیں. ایک دم پھر کیا ہوا کہ جب یہ اپوزیشن کے لیڈر کا مسئلہ جو آیا، اور ابھی اس میں وہ دونوں پارٹیوں کا، پھر ہمیں تو بیچ میں جب آپ نے ہم سے رابطہ کیا اور آپ نے مہربانی کیا، ہمارے پاس آئے اور ہم نے آپ سے ڈسکس کیا اور بات کو سارا کھل کے آپ کا، کوئی ہم نے آپ سے جھوٹ یا کوئی فریب نہیں کیا. ہم نے کہا ہاں یہ ہم نے کیا ہے. تو پھر اس کے بعد تو کی نہیں بنتی تھی کہ آپ ہمیں لیٹر بھیجتے. جب آپ نے لیٹر بھیج دیا تو ہم اس کو اپنا تجویز سمجھتے.
हमारे पार्टी के वर्कर आप इसको मानने को तैयार नहीं कि हम तो हमें किस बिल्कुल ठीक। जाहिद साहब सर वक्त सर कम रह गया, अब हम कामरान साहब से जवाब ले लें बिकॉज उसके बाद फिर सेगमेंट खत्म होना है। जी कामरान साहब, वेरी क्विक योर रिस्पॉन्स। और सर ये बताइएगा कि आप कब बुलाएंगे आप लोग सरबराहों का इजलास और कब ये मामला तय होगा? मैं आपको पहले भी जैसे मैंने बताया कि मौलाना की तरबियत, मैंने आज भी कोशिश की है कि मैं उनसे इयादत के लिए सिर्फ चला जाऊं, तो नहीं जा पाया और परमिट नहीं किया गया मुझे। वजह उसकी वही बीमारी थी। और अब एक 2-4 दिन ठहर जाए। मेरा ख्याल है कि सब अपने कम से कम जो ना वो सख्त बयानात तो कम से कम कर देना। तोपों के दाने जो हमने ऊपर किए हुए हैं वो ठीक कर दें। सर तो आप लोग शो कॉज नोटिस विथड्रॉ तो कर लेना। JUIF आप हेड कर रहे हैं, आप PDM शो कॉज नोटिस तो वापस ले ले। नहीं, मौलाना कर रहे हैं ना। कामरान तो इस पोजीशन में नहीं है ना कि वो उसको विड्रॉ कर सके। सर मैं तो आपको JUIF के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे कह रही हूँ ना सर कि आपकी जमात को शो कॉज नोटिस वापस ले लेने चाहिए। मेरी पोजीशन ये है इस वक्त कि उनकी बीमारी की वजह से इंस्ट्रक्शन भी नहीं ले पा रहा हूँ, मुलाकात नहीं हो पा रही है। तो वो फिर बाज़ औक़ात लीडर के मौजूद ना होने की वजह से या राब्ता ना होने की वजह से कोई मसाइल पैदा हो रहे होते हैं। तो सिर्फ 1-2-4 दिन अल्लाह पाक खैर करेंगे, ठीक होगा मामला इंशाअल्लाह ताला। ये दोस्त है हमारे, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का और गुफ्तगू की। नाजरीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक को। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जहांगीर खान तरीन साहब की और जो उनके हवाले से आजकल खबरें आ रही हैं और जो आज उन्होंने बयान दिया जब वो कोर्ट में पेश हुए। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे PDM के इख्तलाफात के बाद जो PTI के अंदर इख्तलाफात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। माजी के अंदर PTI की फ़ैसला साजी के अंदर एक अहम किरदार अदा करने वाले जहांगीर तरीन साहब आजकल खुल्लम खुला तहरीक इंसाफ पर उनके साथ दुश्मनी करने और उनको का इंतकाम का निशाना बनाने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। जहांगीर तरीन साहब और उनके बेटे अली तरीन को मनी लॉन्ड्रिंग केसेस का सामना है, जिसके अंदर वो आज अपनी ज़मानत की तौसी के लिए अदालत में पेश हुए। कुछ अरसे से वज़ीर आज़म इमरान खान और जहांगीर तरीन साहब के दरमियान चीनी बहरान के मामले के ऊपर जो इख्तलाफात हैं वो देखने में आ रहे हैं। इसी तनाज़ुर में गुज़िश्ता रोज़ जहांगीर तरीन साहब के PPP की आला क़यादत के साथ राब्तों की खबर भी सामने आई, जिस पर आज तरीन साहब ने ख़ुद उसकी तरदीद कर दी, मगर फिर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से काफ़ी गिले शिकवे किए। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ हैं सुहेल वड़ाइच साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो सर। जी वड़ाइच साहब, सर आपने देखे ही होंगे जो आज स्टेटमेंट्स तरीन साहब के सामने आए और फिर जब वो आज कोर्ट जाने लगे थे तो उससे पहले PTI के जो कई अराकीन हैं, प्रोविंशियल कैबिनेट के मिनिस्टर्स, वो भी उनसे इजहार यकजहती करने वहाँ पहुँचे। तो सर ये क्या मामला है? क्या सचमुच तरीन साहब के साथ इतनी अब ताल्लुकात इमरान खान साहब से ख़राब हो गए हैं कि वो पार्टी को तोड़ने का सोच रहे हैं, लोगों को अपने साथ लेके आगे जाने का सोच रहे हैं? मेरा ख्याल है ये स्टेज तो नहीं है आरसा साहबा के वो पार्टी तोड़ने का सोचें, लेकिन पावर शो तो उन्होंने किया है। एक ये तो शो किया है कि अगर आप मेरे साथ ये सलूक करेंगे तो फिर मेरे साथ ये लोग हैं, और आज उनको दिखा दिया। हालांकि ये लोग पहले भी उनसे मिलते थे लेकिन उनके नाम कभी जाहिर नहीं किए गए थे। सूबाई काबीना के लोग हैं, MPA हैं, MNAs हैं, इन सब का सामने आना मेरा ख्याल है बहुत बड़ी सियासी खबर है। 2.5 साल में PTI में इतनी बड़ी दरार कभी नहीं पड़ी जो जहांगीर तरीन साहब ने शो किया है, और एक तरह से ये शो किया है कि अगर उनके साथ यही इकदाम जारी रहे तो फिर उनके पास भी ये ट्रम्प कार्ड मौजूद है कि वो अपना ग्रुप बनाए या PTI के अंदर अपने ग्रुप को मजबूत करें। पर सुहेल साहब, ये जो इतलात आ रही थी कि उन्होंने मुलाकात की है PPP की सीनियर क़यादत से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ही बात जो थी ये सामने आई, जहांगीर तरीन साहब ने इसकी तरदीद की। क्या आपको लगता है कि स्टेज शायद ना आई हो, बट हमारे यहाँ सियासतदान ऑब्वियसली उनके ताल्लुकात भी होते हैं हर जमात के अंदर, उनके दोस्त भी होते हैं, तो आपके ख्याल में क्या एक ऐसा मौका आ गया है कि तरीन साहब एटलीस्ट अपने जिसको कहते हैं कि एवेन्यूज एक्सप्लोर करें, वो देखें कि कहाँ कितनी गुंजाइश है अगर कल को उनको जाना पड़े? मेरा ख्याल है कि जो तरीन साहब का पसंदीदा ग्राउंड होगा वो PTI होगी, पीपल्स पार्टी नहीं हो सकती, क्योंकि इसी के वो एक्सपर्ट हैं,
اسی میں لوگوں کو لے کے آئے ہیں، اسی کے اتحاد کرائے ہیں، اسی کی بنت میں ان کا کردار ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ پیپلز پارٹی والی خبر کو مجھے ٹھیک نہیں لگتی. اور وہ جو بھی کریں گے پی ٹی آئی کے اندر ہی کریں گے. پی ٹی آئی کے اندر گروپ بنائیں گے، یا پی ٹی آئی کے اندر کوئی پریشر گروپ جو ہے وہ کریٹ کریں گے، یا پی ٹی آئی کے اندر ہی اپنا جو ہے زور آزمانے کی کوشش کریں گے. پی ٹی آئی سے باہر میرا خیال ہے نہ ان کی ایکسپرٹائز ہے، نہ میرا خیال ہے وہ کامیاب ہوں گے. تو سر جب یہ آپ کہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے اندر اپنا گروپ بنانے کی کوشش کریں گے تو سر اس کا مقصد کیا ہوگا؟ کہ صرف جو ان کے اوپر کیسز کا دباؤ ہے، یا جس طرح جس کو وہ کہتے ہیں کہ انتقام لیا جا رہا ہے ان سے، وہ دباؤ کو کم کرنے کی کوشش کریں گے، یا وہ کچھ مطلب کہ الیکشنز کے حوالے سے بھی ایک گروپ بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے پہلی سٹیج تو جو آپ جس طرف اشارہ کر رہی ہیں وہی ہوگی کہ وہ اپنے اوپر دباؤ کم کرنے کے لیے، کیسز کا دباؤ کم کرنے کے لیے، وکٹمائزیشن کم کرنے کے لیے اس پریشر کو استعمال کرنا چاہتے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ آج پی ٹی آئی کس طرح ریئیکٹ کرتی ہے. کیا پی ٹی آئی کے جو لوگ جنگیر ترین کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، کیا ان کو اگنور کر دے گی؟ کیا ان کی یہ جو سیاسی موو ہے اس کو صبر سے برداشت کر لے گی، یا کل وہ اپنی کیبنٹ میں اور اپنے ارکان کو کوئی شو کاز نوٹس دے گی، یا کوئی سیاسی طور پر کوئی فیصلہ کرے گی؟ تو کل میرا خیال ہے کل تک یہ چیز واضح ہوگی. اگر تو انہوں نے برداشت کر لیا، ان کو اگنور کر لیا، تو یوں سمجھے کہ پریشر میں آ گئے اور انہوں نے ترین صاحب کے خلاف. لیکن اگر ریئیکٹ کیا اور ان کو شو کاز نوٹس دیے یا ان کے خلاف کیا، تو پھر بکرنگ جو ہے وہ بڑھ جائے گی، اور پھر واقعی کوئی گروپ بننے کی طرف جو ہے وہ سلسلہ بڑھتا چلا جائے گا. اچھا سہیل صاحب، اور یہ بتائیے گا جو جہانگیر ترین صاحب بار بار اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف لوگ سازش کر رہے ہیں، اس کس طرح دیکھ رہے ہیں سر؟ کیا سچ مچ کچھ ایسے لوگ ہیں، یا وہ عمران خان صاحب پہ ڈائریکٹلی تنقید نہیں کرنا چاہ رہے؟ نہیں، یہ ایسے لوگ ہیں، کوئی اس میں شبے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا ریکارڈ ہمیں پتا ہے کہ اعظم خان صاحب پرنسپل سیکرٹری کی طرف وہ اشارہ کرتے ہیں، اور وہ اسد عمر کی طرف اشارہ کرتے ہیں، اور کہ یہ دونوں میرے خلاف لاپی کرتے ہیں، اور میرے خلاف بہت سارے جو معاملات ہیں ان میں یہ شامل ہیں. تو یہ دو شخصیات کا تو وہ اکثر نام بھی لیتے ہیں آف دی ریکارڈ گفتگو میں. بہت بہت شکریہ سہیل صاحب، آپ نے ہم سے گفتگو کی. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو رشین فارن منسٹر کا دورہ رہا ہے پاکستان کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے پاک روس تعلقات کا. روسی وزیر خارجہ ان دنوں اسلام آباد کے دورے پہ ہیں، اور آج ان کی وزیر اعظم عمران خان سے بھی ملاقات ہوئی. میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر اعظم نے روس کے ساتھ تعلقات کو پاکستانی خارجہ پالیسی کا ایک اہم جز قرار دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے روس کے ساتھ گیس پائپ لائن منصوبے کی جلد تکمیل کی خواہش کا بھی اظہار کیا ہے. پاک روس تعلقات پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ، سابق مستقل مندوب ہیں برائے اقوام متحدہ. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر لودھی. جی ڈاکٹر صاحبہ، یہ بتائیے گا کہ آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں جو یہ وزٹ ہوئی ہے، اور جو پاک روس تعلقات کے تناظر میں یہ کتنی اہمیت ہمیں دینی چاہیے اس دورے کو؟ آج میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک گراؤنڈ بریکنگ دورہ ہے. یہ آپ کو معلوم ہے کہ 9 سال بعد روس کے وزیر خارجہ یہاں آئے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی اہمیت رکھتا ہے یہ وزٹ. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ پاکستان کے لیے ایک موقع فراہم ہوا ہے، اور یہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سفارتی چیلنج بھی ہے کہ کس طرح سے روس کے ساتھ اب تعلقات کو، جس طرح سے ہمارے وزیر خارجہ نے بھی کہا، اس کو ملٹی ڈائمینشنل کس طرح سے کر سکتے ہیں. یعنی کہ اس میں ڈپلومیٹک پولیٹیکل ایلیمنٹ بھی ہو، کانٹینٹ بھی ہو، اور ٹریڈ. آپ کو معلوم ہے کہ ٹریڈ تو بہت ہی میں سمجھتی ہوں ماڈسٹ ہے دونوں ممالک کے درمیان. $1 بلین کی بھی برتھ نہیں ہے اس وقت ٹو وے ٹریڈ. تو وہاں بہت پوٹینشیل ہے کہ وہاں پر بھی ایکسپینشن ہو. لیکن یہ بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے کہ جو ایشو لاوروف کو یہاں لے کے آیا ہے وہ ایشو افغانستان ہے پرائمریلی، پرنسپلی. تو اس حوالے سے بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا روس کے جو اس وقت سفارتی کوششیں ہیں
बिकॉज एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो पैरेलल एफर्ट भी कर रहा है रूस। डॉक्टर मलिया, इस पे जरा और रोशनी भी डालिएगा, बिकॉज बहुत से लोग ये बात करते हैं कि अफगानिस्तान में या जो इस वक्त अमन अमल है वहाँ का, उसके अंदर रूस के क्या तवक्कुआत हम कह सकते हैं या क्या एम्स हैं? देखिए, इस वक्त रूस अमेरिका के साथ कंपटीशन में भी है, कंपटीशन फॉर इन्फ्लुएंस ओवर द पीस प्रोसेस, और साथ साथ वो ताउन भी कर रहा है अमेरिका के साथ। अभी हाल ही में, बल्कि पिछले महीने मॉस्को ने होस्ट किया एक पीस कॉन्फ्रेंस, जिसमें पाकिस्तान का भी नुमाइंदा मौजूद था, अमेरिका, गालिब खलीफात का भी, चीन का भी, और अफगानिस्तान से भी हुकूमत और तालिबान के नुमाइंदे थे। तो रूस चाहता है कि वो भी प्लेयर हो इस सारी गेम में, जो कि अमेरिका के लिए एंड गेम है, मगर जो ममालिक इस खित्ते में रहते हैं उनके लिए तो एंड गेम नहीं है, इसलिए कि वो तो ज्योग्राफी की वजह से इस खित्ते का हिस्सा है। तो रूस अब चाहता है कि वो एक कंपीटिंग प्रोसेस भी एक तरह से अडॉप्ट करे, और देखना ये होगा कि पाकिस्तान के लिए भी, आई थिंक पाकिस्तान को काफी एहतियात से चलना पड़ेगा कि वो चाहता है कि रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर हो, मगर साथ साथ उन्होंने ये भी देखना है कि कहाँ पर रूस और अमेरिका के जो मुफाद है वहाँ पर कंपटीशन या क्लैश कहाँ आता है, और उससे पाकिस्तान को दूर रहना चाहिए। बट डॉक्टर साहबा, जो गोल है अफगानिस्तान के अंदर या कंपीटिंग पीस प्रोसेस है, बट कैन वी से कि जो एक पोस्ट पीस प्रोसेस अफगानिस्तान है, चाहे जो रूस उसको जिस तरह देख रहा है या अमेरिका देख रहा है, उसके अंदर देयर इज अ लॉट ऑफ कॉमन ग्राउंड? मैं समझती हूँ कि इस वक्त जितने भी खित्ते के पार्ट्स हैं, रीजनल पार्ट हैं, उन सब की कन्वर्जेंस है। सब चाहते हैं कि जंग का खात्मा हो, सब चाहते हैं कि पोस्ट पीस रिकंस्ट्रक्शन हो अफगानिस्तान में, और जो पीस भी अगर वापस, अमन वापस जो आए, वो ड्यूरेबल हो, लॉन्ग लास्टिंग हो। तो उस हवाले से तो सबके दरमियान एक कन्वर्जेंस है, और हमने उस कन्वर्जेंस की एक्सप्रेशन भी देखी मॉस्को कॉन्फ्रेंस में, जहाँ के एक जॉइंट स्टेटमेंट इशू की गई, जो कि ट्रोइका के बिहाफ पे, यानी कि चीन, अमेरिका, रूस प्लस पाकिस्तान, और इसमें यही कहा गया था इस जॉइंट स्टेटमेंट में कि सब चाहते हैं कि ये ड्यूरेबल अमन वापस आए अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान की मदद की जाए इन द पोस्ट पीस फेज। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने गुफ्तगू की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।